السلام علیکم. اس سے پہلے واسکوڈ اسٹیچنگ کرنا دکھایا تھا آپ کو، اب یہ کوٹ بتا رہا ہوں اسٹیچنگ کرنے کے لیے. اسٹیچنگ کرنے کا ٹوٹل طریقہ شروع سے لاسٹ تک، پہلے ہم اس کو استر کاٹیں گے اور اس کے بعد اسٹرپ کاٹیں گے، اس کے بعد مارکن اٹھائیں گے، اس کے بعد پورا اسٹرپ چپکائیں گے، اس کے بعد اسٹیچنگ کریں گے. یعنی اس میں میں پورا ڈیٹیل بتاؤں گا، ہر ایک چیز میں پورا ڈیٹیل میں بتاؤں گا آپ کو، اور ویڈیو کافی پارٹ میں ہو سکتی ہے، اس لیے چلیے شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے میں یہ آستین کو الگ کر لیتا ہوں. سب سے پہلے بیک کو کٹ کریں گے. دونوں پلہ کو اچھا سے بیٹھا لیں گے اور تھوڑا بڑھ کے کٹ کریں گے. یہاں پہ ایک چٹکا لگا لیں گے، ایک اوپر چٹکا لگا لیں گے، پھر یہ مارک اٹھا لیں گے. بیک پلہ کو الگ کر دیں گے، استر کو الگ کر دیں گے، فرنٹ لیں گے. اس کو ہم پہلے سیدھا اتنا کٹ کر لیں گے. بھی کپڑا کو ہم سیدھا کر لیں گے. اس طرف فولڈ کر لیں اور یہ پلہ کو ہم نیچے رکھ لیں گے. एक चक्का यहाँ पे लगा लेंगे. एक चक्का यहाँ पे लगा लेंगे. एक पल्ला को हम उठा लेंगे, साइड में कर लेंगे. ये मार्क इतना लगाएंगे. ایسا مارک نیچے بھی اٹھا لیں گے. سب سے پہلے آستین کا اوپر والا پلہ کٹ کریں گے. آستین کا نیچے والا پلہ بھی کٹ کریں گے.
पैकेट काटेंगे 16 इंच पे। पैकेट का बॉन हो गया। ये वॉलेट पैकेट हो गया। पैकेट का बॉन्ड हो गया। ये वॉलेट पैकेट हो गए। ये अंदर का बॉन हो गया। फ्लॉप हो गई। ये स्ट्रिप को बिल्कुल बराबर कट कर लेंगे। ये आस्तीन का स्टिक हो गई।